یا وہ دو پتی نہیں برابر پتی موبائل نہ تھا موبائل تھا رکھا تیرا موبائل نہیں ہے نا چار کا پیرا خم کی گاڑی چل دو موٹر دے دگا وکار دے اور پچی بے چلائی باندھے اور بن لے تاسو قتل ہے کتاب ارد گرد مندنی پولیس اسٹیشن پہ پولیس چکن دی مندنی پولیس اسٹیشن نہ ہوتی دی منگ والا ڈیر جا تو اسلام نہ چھوکو تھا مندنی پولیس اسٹیشن کا دی باقی دلتا کار بھی لگیا دے تانا بہت دیکھا عوام لگیا دی پکانوں باندھ